है और अब उनके खिलाफ फतवा भी जारी हो गया है जिसमें उनके भाषणों को हराम करार दिया गया है। दुनिया के मुसलमान बहुत बड़ी तादाद में इमामों, फकीरों, दरवेशों की मज़ारों पे जाते हैं, अपनी अकीदत पेश करते हैं और वहाँ मन्नतें मानते हैं। जाकिर नाइक कहते हैं कि जो मर चुका उससे कुछ मांग नहीं सकते, यहाँ तक कि पैगंबर मोहम्मद साहब से भी नहीं। आज की तारीख में हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी नहीं मांग सकते। बाकी लोग को तो छोड़ो, संत और बाकी बाबा लोग को छोड़ो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानना हमारे लिए हराम है। जो शख्स जाकिर नाइक ओसामा बिन लादेन की भी तारीफ करते हैं, कहते हैं कि अगर वो आतंकवादी है तो हर मुसलमान को आतंकवादी होना चाहिए। आप मेरी राय पूछें तो अगर ओसामा बिन लादेन इस्लाम के दुश्मनों से लड़ रहा है तो फिर मैं उसके साथ हूँ। अगर वो अमेरिका यानी एक आतंकवादी को आतंकित कर रहा है तो मैं उसके साथ हूँ। फिर तो हर मुस्लिम को आतंकवादी होना चाहिए। जाकिर नाइक महाराष्ट्र के हैं, दुनिया भर में इस्लाम पे लेक्चर देते हैं। वो इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन नाम की संस्था चलाते हैं जो पीस टीवी नाम का चैनल चलाती है। जाकिर नाइक के भाषणों से तमाम मुसलमान नाराज हैं। वो मज़ारों को मिट्टी में मिलाने की बात करते हैं, मोहम्मद साहब से भी मन्नत मांगने के खिलाफ हैं क्योंकि वो मर चुके हैं। वो इमाम हुसैन के कातिल शासक यजीद की बड़ाई करते हैं। यूपी में उनके खिलाफ शिया और बरेलवी सुन्नी उलेमा लामबंद हो रहे हैं। सरकार ने लखनऊ में उनके लेक्चर देने पर रोक लगा दी है और उनके खिलाफ फतवा भी आ गया है जिसमें उनके भाषणों को हराम करार दिया गया है। अगर उसका अकीदा ऐसा है कि नबी मुर्दा होकर मट्टी में मिल गए तो वो काफिर हो गया और जो लोग उस अकीदे पर चलेंगे वो भी काफिर हो जाएंगे। हालांकि जाकिर नाइक के समर्थक इसे गलत नहीं समझते हैं। पूरी दुनिया में मुसलमानों ही में अलग अलग अकीदे के लोग हैं। हर आदमी अपने अकीदे के हिसाब से बात कहता है और हम ये समझते हैं कि उसको बात कहने का हक है। लेकिन ये हकीकत है कि जाकिर नाइक के भाषणों ने मुसलमानों को दो गुटों में बांट दिया है। लखनऊ से कमाल खान, एनडीटीवी इंडिया के लिए। क्यों गलत है वो? वहीं इस्लामी मामलों की जानकार और पत्रकार सादिया दहलवी ने कहा कि जाकिर नाइक के ऊपर इस तरह की लगाम लगाना जरूरी है। फतवे का तो मैं नहीं जानती कि फतवा देना चाहिए, ये तो उलेमा ही बेहतर जानते हैं। लेकिन मैं ये जरूर कहूंगी कि ये एक बहुत अच्छी बात है और बहुत पहले उलेमा को, कौम को जाकिर नाइक की बातों से, इनकी भाषणों से आगाह कर देना चाहिए था, एक्सपोज कर देना चाहिए था। मैंने खुद इनके भाषण सुने हैं इंटरनेट से। वो जो है दूसरे मजहबों को रन डाउन करते हैं कंपैरेटिव रिलीजन के नाम से, और ये इनकी जो बातें हैं ये तासुब और आतंक के बीच बो रही हैं हमारे कौम में। ये मोहब्बत की बात नहीं करते। इल्म जो है बगैर मोहब्बत के मेरे लिए बेकार है। और हम जो है, हमारा एक सूफी ट्रेडिशन है, 1400 साल की एक रिवायत है, हम उसको इनके कहने पे रद्द नहीं कर सकते। हम ख्वाजा गरीब नवाज का दामन नहीं छोड़ सकते। क्या हम हजरत निजामुद्दीन औलिया का साथ छोड़ दें? उनके, हमारे जो सूफी इकराम आए हैं, हम उन्हीं के हाथों पर इस्लाम लाए हैं, मोहब्बत के पैगाम से इस्लाम लाए हैं। अगर जाकिर नाइक जैसे लोगों की कहने पे हम इस्लाम नहीं लाए तो हम उनका तरीका नहीं भूल सकते। और मैं आपको बता दूं 80% जो मुसलमान पॉपुलेशन है दुनिया में वो इसी रिवायत को, रूहानियत को, तसव्वुफ को और सूफियों का एक बताया तरीके पर ही चलती है। ये जो एक रेडिकल आइडियोलॉजी है, इसको आप वहाबी आइडियोलॉजी कह दें या कुछ कह दें, ये एक पीस चैनल के जरिए ये इसको प्रमोट कर रहे हैं। मैं तो यहाँ तक कहूंगी कि इनके जो अकाउंट्स हैं आप उसको स्क्रूटिनाइज करना चाहिए कि क्योंकि फकीरों के पास, उलमाओं के पास इतना पैसा चैनल चलाने के लिए नहीं आता। ये कहाँ से फंडिंग आ रही है, कहाँ से ये हिंदुस्तान में इस तरह की आइडियोलॉजी जो है वो ये पढ़ा रहे हैं। इन्होंने इस्लाम से, मैंने इनको खुद सुना है, ये कहते हैं कि ओसामा बिन लादेन अगर टेररिस्ट है तो मैं उसका साथ देता हूँ। इस तरह की बातें बेहुदा बातें हैं और ये इस तरह की बातें इनको हरगिज कहने की इजाजत ही नहीं होनी चाहिए हिंदुस्तान जैसे मुल्क में। अगर हम हिंदुओं के जो रेडिकल ग्रुप्स हैं उनके खिलाफ लड़ते हैं और साध्वी ये उमा भारती या परवीन तगोड़िया के खिलाफ आवाज उठाते हैं कि ये हिंदुत्व, रेडिकलिज्म और नफरत बोलते हैं, तो ये भी यही काम कर रहे हैं। आपका ये इस्लाम का एक उनका, क्योंकि ये नॉलेजेबल है, अंग्रेजी जानते हैं, लोग इनके इम्प्रेस हो जाते हैं क्योंकि इनको आयतें हिफ्ज़ आती हैं, लेकिन उससे ये इल्म जो है बगैर मोहब्बत के पैगाम से ये जो है ये सही बात नहीं है।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. اور یہ نبی تمہیں قرآن اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں اور سکھاتے ہیں وہ جس کا تمہیں علم نہ تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مقدس صحابہ کو خود قرآن مجید کی تعلیم دی اور اس کے معانی و مطالب سے آگاہ فرمایا، اور رہتی دنیا تک اپنے ماننے والوں کو یہ تنبیہ بھی فرما دی کہ خبردار قرآن مجید کی تفسیر اپنی عقل سے بیان نہ کرنا. لہذا جس نے قرآن کریم کی تفسیر اپنی عقل سے بیان کی اس کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قال في القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. جس نے قرآن کی تفسیر اپنی عقل سے بیان کی تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. ناظرین، یہود و نصارہ کے گمراہ ہونے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ لوگ انبیاء کرام کے تشریف لے جانے کے بعد اللہ تعالی کے احکامات کو اپنی خواہش سے بدل دیا کرتے تھے، اور اپنی چرب زبانی سے حلال کو حرام اور حرام کو حلال کر دکھانا ان کے بائیں ہاتھ کا کھیل تھا. بدقسمتی سے یہ بیماری آج بعض نام نہاد اسلامی اسکالرز کہلانے والوں میں بھی پیدا ہو چلی ہے. انہی میں ایک نام ذاکر نائک کا بھی ہے. ذاکر نائک اپنی تقاریر میں جب قرآن و حدیث کا حوالہ دیتے ہیں تو اکثر اوقات آیات و احادیث کا مطلب اپنی طرف سے بیان کر دیتے ہیں اور اپنے غلط موقف کو پیش کرتے ہوئے سننے والوں کو یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں عین قرآن و سنت کے مطابق ہے، اور عام لوگوں کو مسگائیڈ کرتے ہیں. اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ ذاکر نائک کون ہے اور اس کے نظریات کیا ہیں. اس حوالے سے ہم آپ کو چند ویڈیو کلپس دکھا رہے ہیں کہ جس میں ذاکر نائک قرآن و حدیث کے خلاف نظریات پیش کر رہے ہیں. دنیا کے تمام مسلمان اپنی دعاؤں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ پیش کرتے ہیں، اور کسی بھی مکتبہ فکر کو اس میں کوئی اختلاف نہ تھا. لیکن ذاکر نائک نے ایک اور نیا فتنہ امت میں پیدا کر دیا اور یہ کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے کوئی چیز مانگنا غلط ہے. ناظرین، یہ ویڈیو کلپ ملاحظہ فرمائیں کہ جس میں ذاکر نائک نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے دعا کرنے کو ناجائز اور غلط قرار دیا. کہ پیاروں کے حوالے سے کچھ چیز مانگ سکتے ہیں، منت مانے، کیونکہ اگر اللہ تعالیٰ صاف طریقے سے فرماتے سورہ فاتحہ میں سورہ نمبر 1 آیت نمبر 5 میں ایاک نعبد و ایاک نستعین، they alone we ask, they alone we ask, they alone we worship, they alone we ask. ہم تجھے کی عبادت کرتے اور تجھ سے صرف مانگتے. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ غافر میں چیپٹر نمبر 40 ورس نمبر 60 میں کہ یو آسک می اینڈ آئی ول آنسر پریئر. آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگو اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول کریں گے. تو مانگنا ہے تو صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں آپ، تو خصوصاً مانگنا ہوتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کسی سے مانگتے ہیں تو کم از کم 25 آیت قرآن شریف میں کہ وسیلہ یا شفا کسی کے تھرو کرنا وہ بالکل غلط ہے. آپ صرف اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ مانگ سکتے، اس کے علاوہ کسی سے نہیں. اگر جس کا انتقال ہو چکا ہے
اگر کوئی انسان زندہ ہے اور ہم کہتے کہ تھوڑا پیسے دے دو یا میری مدد کرو تو وہ مانگنا الگ ہوتا ہے. لیکن جو انسان مر چکا ہے صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ آپ کسی کے ذریعے مانگنا بالکل غلط ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کو سن سکتا ہے اور وہ سب سے اونچی چیز ہے, ان سے ڈائریکٹ ہی مانگنا چاہیے. یہ جو کہا جاتا ہے کہ نبی کے حوالے سے نبی کے صدقے ہمیں یہ چیز دے, وہ بھی غلط. اگر آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے بھی مانگتے بالکل غلط ہے. اگر آپ پڑھیں گے حدیث ہے دعا, ایک حدیث ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخرت کے دن کے اوپر ہی ول بی دی ون ٹو انٹرسیڈ. تو آخرت کے دن پہ جب اللہ تعالیٰ اسے اجازت دیں گے تو آپ اس ٹائم مانگ سکتے, ادھر نہیں. ذاکر نائک کے یہ نظریات قرآن و سنت اور صحابہ کرام کے عمل کے صراحتاً خلاف ہیں, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود صحابہ کرام کو اپنے وسیلے سے دعا کرنے کی تعلیم دی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال شریف کے بعد بھی صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعائیں کیا کرتے تھے. اس بارے میں یہ حدیث ملاحظہ فرمائیں. صحابی رسول حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک نابینا صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے لیے دعا فرمائیے کہ اللہ تعالی مجھے اس نابینی کے مرض سے شفا عطا فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر صبر کرو تو تمہارے حق میں بہتر ہے, اور چاہو تو دعا کر دوں. ان صحابی نے عرض کیا کہ دعا فرما دیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ اچھی طرح وضو کرو اور 2 رکعت نماز پڑھو اور اس طرح دعا کرو, اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بمحمد النبي الرحمة, يا محمد إني قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى, اللهم شفعه فيه. اے اللہ, میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اور تیرے رحمت والے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے تیری طرف متوجہ ہوتا ہوں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں آپ کے وسیلے سے اپنے رب کی بارگاہ میں متوجہ ہوا تاکہ میری یہ حاجت پوری ہو. اے اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میرے حق میں قبول فرما. ناظرین, اس حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود صحابہ کرام کو اپنے وسیلے سے دعا کرنے کی تعلیم فرمائی, اور ان نابینا صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے شفاعت طلب کی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہ فرمایا, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں انہیں خود شفاعت طلب کرنے کا حکم دیا. ناظرین, یہ تو تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری حیات کا معاملہ. اب آئیے دیکھیں کہ صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال شریف کے بعد بھی اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعائیں کرتے رہے ہیں. اس بارے میں یہ حدیث ملاحظہ فرمائیں. حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ان کے دور خلافت میں اپنی حاجت کے لیے جاتا، مگر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اس کی طرف توجہ نہ فرماتے تھے. یہ شخص حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آیا اور اس معاملے کی شکایت کی. حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ نے اس شخص سے فرمایا، اچھی طرح وضو کرو اور 2 رکعت نماز پڑھو اور اس طرح دعا کرو، اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بمحمد النبي الرحمة، يا محمد